ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے نو دیرو میں خبر دیندا ہوں تو نو دیرو شہر جے گورنمنٹ اسپتال جے اسٹور جو تالو ٹوڑی نا معلوم چوری اسپتال میں رکھل دواؤں چوری کرے فرار تھین صبح سا اسپتال جو اسٹور کیپر جی اسپتال پوتو تے اسٹور جو تالو بھگل دسی ایم ایس کے اطلاع کیو جے فوری طور تے نو دیرو تھانے جی پولیس کے اطلاع کیو جے بعد پولیس پہنچی چوری واردات جو جائزہ وٹھی پولیس روانی تھی وئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com.